پہلے شام ٹائم نہیں پڑھی جاتی. ویڈیو بنا بنی بھائی جی ہاں. یہ دوپٹہ ہمارا ہے ڈبل مور جسے کہتے ہیں آپ, یا سنگل بچے کے مقابلے میں. یہ پانچ پر کا بچہ ہے, اس کے لیفٹ پلے میں رنگ لگا ہوا ہے, ایک سائڈ پر رنگ لگا ہوا ہے, ایک سائڈ پر. ہاں جی ہاں جی بھائی, ہاں یہ دوسرے نمبر پہ بیٹھا ہے. ڈریس دس نے